أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان گرامی قدر، ہر نماز کے بعد ایک ایسا ورد، ایسا ذکر، ایسا وظیفہ کہ جس کے پڑھنے سے اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ مخلوق خدا کے دلوں میں، ان کے قلوب میں اس کے لیے محبت پیدا ہو، اس کے لیے احترام پیدا ہو، تو اسے چاہیے کہ ہر نماز کے بعد اس وظیفے کو انجام دیتا رہے. تو یقیناً وہ اپنی زندگی میں مشاہدہ کرے گا کہ جو لوگ اس سے نفرت کرتے ہوں گے، جو لوگ اس سے دل میں بغض رکھتے ہوں گے، تو انہی لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت پیدا ہوگی، انہی لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے پیار احترام پیدا ہوگا. تو بہت ہی آسان ہے، مشکل نہیں ہے. تو آپ مومنین سے عرض ہے کہ وظیفہ بتانے سے پہلے لائک کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا اور سبسکرائب بھی فرما دیجئے گا. جزاک اللہ. سامعین عزیز، جو صاحبان ایمان، مومنین و مومنات چاہتے ہیں کہ ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا ہو، تو انہیں چاہیے کہ ہر نماز کے بعد، چاہے وہ نماز صبح ہو، ظہر، عصر ہو، مغرب، عشاء ہو، یا کوئی بھی نماز آپ نوافل پڑھ رہے ہیں، اس نماز کے بعد خلوص دل اور حضور قلب کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں 298 مرتبہ یا رحمانو یا رحیمو، یا رحمانو یا رحیمو، ان دو اسماء الہی کا ورد کرے تو اللہ تعالی ان دو اسماء کے وسیلے سے، ان کی برکت سے مخلوق خدا لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت، پیار، خلوص، چاہت، کشش، جاذبیت پیدا فرمائے گا. مومنین سے عرض ہے اپنی دعا میں یاد رکھیں. جزاک اللہ.